अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जोत न्यूज़ और मैं हूं एम ए लाड़े। नाजरीन, दो तीन ख़बरें हैं और जल्दी से मैं आपको बताता हूं, फिर उसके बाद तफसील में जाते हैं। आज पीका ऑर्डिनेंस और इलेक्शन कमीशन एक्ट जो है वो मंजूर किया गया है और वो यानी कानून का हिस्सा बन गए, जिसकी वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर फ़रूक नसीम ने आज कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तफसीलात से आगाह किया कि क्या क्या तरीक़ेकार होगा इसका। दूसरी जानिब अपना MQM में इख्तलाफात फूट पड़े हैं और अल्ताफ़ हुसैन के हक़ में कराची में रैली निकाली गई है। उसके अलावा अपना पीपल्स पार्टी ने भी इस इलेक्शन एक्ट की मुखालफत कर दी है और मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने भी यानी आगाह किया है इमरान खान को अपने ट्वीट के ज़रिए, वो भी आपको बताएंगे। मौलाना फजल रहमान की कल मुलाकात होने जा रही है आसिफ अली जरदारी के साथ अदम एतमाद लाने के हवाले से, और इसकी मुखालफत जो की है वो पाकिस्तान यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट एसोसिएशन जो है उन्होंने भी इसकी मुखालफत की है बिल की, और उन्होंने कहा है कि तमाम सियासतदान और सियासी पार्टियां इस बिल की मुखालफत में रैलियां निकालें, एहतजाज करें और हुकूमत को बिल वापस लेने पे मजबूर करें। और इसके अलावा अपना ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी इसकी मुखालफत की बात करेंगे। पीका ऑर्डिनेंस आ गया, अब जाली खबर नहीं चलेगी, फेक न्यूज़ नहीं चलेगी, तनकीद भी यानी आप नहीं कर पाएंगे। वो इस वजह से फ़िलहाल हुकूमत तो बोल रही है कि तनकीद के हवाले से यानी ये बिल नहीं है, तनकीद भले करें लेकिन फ़ेक न्यूज़ ना चलाएं। अब इसकी टाइमिंग बड़ी अहम है, क्योंकि किसी भी चीज़ को आपने नाफिजुल अमल करना है तो आप एक तो टाइमिंग देखें उसकी, क्योंकि ये टाइमिंग इस तरीके की है कि जैसे देखें अभी पीका ऑर्डिनेंस जो इन्होंने मंजूर किया है और उसको नाफिजुल अमल भी कर दिया है। अब खातून अव्वल यानी वज़ीर आज़म और उनकी अहलिया के हवाले से जो फेक न्यूज़ चलाई गई उसके हवाले से, जजेस के हवाले से, जजेस के ख़िलाफ़ जो ना उनकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से, बैरिस्टर फ़रूक नसीम का ये कहना है कि ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से जजेस की और वज़ीर आज़म की ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से फ़ेक न्यूज़ चलाई गई तो वो बेबुनियाद थी। अब उस पर सज़ा होगी, अब सज़ा 3 साल नहीं, सज़ा होगी 5 साल और ट्रायल होगा 6 महीने के अंदर 6 महीने में सज़ा होगी और इसमें ज़मानत भी नहीं होगी। अब सहाफ़ियों के लिए ये बड़ा एक कठिन मामला होगा कि वो ख़बर कैसे देंगे, और ख़बर अगर फेक होगी तो सहाफ़ी या वो मीडिया के मालिकान जो अखबारात के मालिकान है या मीडिया हाउसेस के जो मालिकान हैं उनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अब फेक न्यूज़ तो नहीं होनी चाहिए, ये बात सही है, ज़ाहिर सी बात है, ख़बर जो भी हो उसकी तस्दीक होनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान है, ये अमेरिका या यूरोप कंट्री नहीं है जहाँ पे आपको इतनी आसानी से ख़बर मिल सकती है। सज़ा हो लेकिन सज़ा का तरीक़ेकार अलग हो, मुख्तलिफ हो, ऐसे भी ना हो बिल्कुल, क्योंकि माजी में इसी किस्म के जो बिल आए थे, इसी किस्म के जो कवानीन आए हैं उस पर अमल ना होने के बराबर में, और इसमें ज़ाती दुश्मनियाँ भी निकाली गई हैं। यानी अगर आपने किसी को फंसाना है, किसी के ख़िलाफ़ जाना है तो आप उस बिल का या उस एक्ट का सहारा लेके उसके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई करें और उसको फंसाएं, उसको सज़ा दिलवाएं। अब इस पर ह्यूमन राइट्स कमीशन पाकिस्तान ने भी कहा है कि ये वायोलेंस है सीधी ह्यूमन राइट्स एक्ट की, और इंसानी बुनियादी हुकूक जो है उसकी खिलाफ वर्जी है। इसमें हुकूमतें जवाबदाह हैं अवाम के आगे, और तनकीद बर्दाश्त करने की उनमें हिम्मत और होनी चाहिए, क्योंकि अवाम नास के आगे हुकूमतें जवाबदाह होती हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो उन्होंने कहा कि ये वायलेंस है, इसको वापस लिया जाए। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने कहा है कि ये जो कवानीन ला रहे हैं ये इमरान खान साहब के ही गले में आएंगे और इनके खिलाफ ही इस्तेमाल होंगे। उन्होंने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा है कि ऐसा ना हो कि फिर हमें मत कहना कि बताया नहीं, हम आपको आगाह कर रहे हैं कि आप जो कवानीन ला रहे हैं ये आपके खिलाफ ही मुस्तकबिल में इस्तेमाल होंगे।
اس میں کوئی شک نہیں ہے یہ عمران خان صاحب کے خلاف بھی استعمال ہوں گے. اور الیکشن کمیشن کا جو ایکٹ انہوں نے پاس کروایا ہے وہ بھی ایسا ہی ہے کہ علی امین گندا پور نے اپنے بھائی کی الیکشن مہم میں حصہ لیا تو الیکشن کمیشن نے ان کو 50,000 روپے کا جرمانہ عائد کرتے ہوئے ان کو سزا دی. یعنی تو ابھی عمران خان صاحب نے اپنے لیے راستہ یہ اختیار کیا ہے کہ کوئی بھی پارلیمنٹری ممبر یعنی سینیٹر ایم پی اے ایم ایل ایز وہ بآسانی کسی بھی اپنے ممبر کی یا اپنے دوست کی اپنے ساتھی کی اپنے پارٹی ساتھی کی الیکشن مہم کا حصہ بن سکتے ہیں اور الیکشن مہم چلا سکتے ہیں. کتنی آسانی ہو جائے گی. یعنی اس کے آگے اگر کوئی مخالف جو بندہ کمزور ہوگا اور یہ حکومت والے بندے یا ایم پی ایز ایم این ایز جائیں گے تو وہ جو بیچارہ کمزور بندہ ہوگا وہ تو الیکشن ڈیفینیٹلی ہار جائے گا کیونکہ اثر رسوخ ہوتا ہے علاقے کے اوپر ایم پی ایز اور ایم این ایز کا. تو یہ آگے چل کے مزید نقصان ہوگا بجائے اس میں فائدے کے. تو پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کر دی ہے اور پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم اس کو نہیں مانتے, یہ واپس لیا جائے. پیکا آرڈیننس کیا ہے؟ پیکا آرڈیننس ہے پریونشن الیکٹرانک کرائم ایکٹ 2016. یہ 2016 میں بھی لاگو کیا گیا تھا لیکن اس کو واپس لیا گیا تھا. لیکن اب یہ پیکا آرڈیننس لاگو کیا گیا ہے کیونکہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی اپنے اوپر بات آئی ہے اسی لیے. اسی طرح کا یعنی جو ایکٹ ہے وہ ایک جو عوام الناس کے فائدے کے لیے تھا اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا ہے. وہ عوام یا کسی کی بھی پراپرٹی کے اوپر یعنی اگر کوئی قبضہ کرے گھر کے اوپر تو ایک اللیگل ڈسپوزیشن ایکٹ جو مشرف دور میں 2005 کا جو آئین ہے اللیگل ڈسپوزیشن ایکٹ وہ ماضی کی حکومت لائی تھی یعنی مشرف دور میں. تو اس سے پبلک کو کتنا فائدہ ہوا ہے؟ کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا ہے. کیا عدالتیں 6 ماہ میں فیصلہ کرتی ہیں اور اس کے بعد فیصلہ کرنے کے بعد کیا اصل وارث یا مالک کو وہ مکان یا فلیٹ یا گھر یا زمین واپس ملتی ہے؟ نہیں, کیونکہ اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوگا کیونکہ وہ عوام الناس کے فائدے کی باتیں ہیں. اس وجہ سے وہ ایکٹ پبلک کے فائدے کے لیے تھا, اس پہ عمل نہیں کرایا جائے گا, اس پہ کوئی اثر سوق نہیں دکھایا جائے گا کہ عوام کو فائدہ ہو. لیکن جب بات اپنے اوپر آتی ہے تو پھر اس قسم کے جلدی قوانین بھی بن جاتے ہیں اور اس پہ امپلیمنٹ بھی کیا جاتا ہے. جیسے محسن بیگ کی بات ہے. محسن بیگ کے خلاف اپنا وفاقی وزیر نے جو کیا نام ہے ان کا اپنا مراد سعید نے 9 بجے اپنا ایک رپورٹ کروائی. 9:30 بجے ان کے گھر پہ محسن بیگ کے گھر پہ ریڈ ہو گئی. تو یہ حکومتی یعنی نمائندے کی جانب سے جو حاضر سروس ہے یعنی اپنی سیٹ پہ جو بیٹھا ہوا ہے جو رولنگ پارٹی کا اپنا وزیر ہے, اس نے اگر کوئی اپیل یا اپلیکیشن دی کسی کے خلاف تو اس پہ جلدی عمل ہو گیا, وہ گرفتار بھی ہو گیا اور اس کو کس طریقے سے زد و کوب کیا گیا یہ بھی آپ کے سامنے ہیں ساری چیزیں. تو اپنے فائدے کے اوپر یعنی اپنے اوپر بات آئے گی تو جلدی سے قوانین بھی بن جائیں گے اور اس پہ عمل پیرا بھی ہو جائیں گے اور FIR وغیرہ بھی وہ جلد درج ہو جائے گی. اگر عوام کی بات ہوگی تو ان کے حوالے سے ان کے فائدے کے لیے کوئی ایکٹ جلدی سے نافذ عمل نہیں کیا جائے گا. اگر کوئی عوام الناس کے فائدے کے لیے کوئی ایکٹ ہوگا تو اس پہ عمل نہیں کیا جائے گا. مہنگائی اتنی بڑھ رہی ہے اس کے خلاف, مہنگائی کے خلاف کیوں نہیں حکومت کام کر رہی ہے؟ تحریک انصاف کیوں کام نہیں کر رہی؟ بجلی کے نرخ بڑھ رہے ہیں, پیٹرول کے نرخ بڑھ گئے. ملک کی تاریخ میں بدترین سطح پہ 160 روپے پر لیٹر پیٹرول چل رہا ہے. اس پہ توجہ نہیں ہے, مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے توجہ نہیں ہے. لیکن اپنے اوپر جب بات آتی ہے تو پھر دوہرا معیار, یعنی عوام کے لیے ایک قانون اور اپنے لیے ایک قانون. یہ پاکستان ہے, پاکستان کے اندر اتنے جلدی جو آپ قوانین لا رہے ہیں اس پہ عمل درآمد تو نہیں ہوگا, ہاں لیکن آپ کے فائدے کی باتیں جب ہوگی تو جلدی عمل درآمد ہوگا. تو یہ خان صاحب دوہرا معیار چھوڑیں, اپنی حکومت کو بچانے کے حوالے سے یا اپنے آپ کو دوبارہ یعنی حکومت میں آنے کے لیے اپنے لیے راہ ہموار کر رہے ہیں. آپ عوام کے لیے سوچیں, برائے مہربانی عوام کے لیے سوچیں. یہ قوانین ان کا غلط استعمال ہوگا, یہ آپ کے خلاف بھی ان قوانین کا استعمال ہوگا, یہ آپ دیکھیے گا. مریم نواز شریف صاحبہ آپ کو بالکل صحیح کہہ رہی ہے, وہ آپ کو اچھا مشورہ دے رہی ہیں, لیکن جب آپ اس کے
زد میں آئیں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ تو عوام الناس کے فائدے کے لیے سوچیں، اپنا فائدہ چھوڑیں۔ آپ کی حکومت کل اگر پھر اپنا دوبارہ آنا چاہتے ہیں تو عوام کے فوائد کے لیے کام کریں، اپنے فوائد کے بارے میں نہ سوچیں، اپنے مفادات کو ترک کریں اور عوام الناس کے مفادات کو ترجیح کی بنیاد پہ آگے لائیں، تو پھر ہم بھی کہیں گے کہ بالکل یہ قوانین اچھے ہیں۔ باقی یہ قوانین آپ کے خلاف استعمال ہوں گے یا جو بھی ابھی اپوزیشن میں پارٹی ہوگی اس کے خلاف استعمال ہوگی، اور تیسری قوت بھی استعمال کرے گی اس کو آپ کے خلاف، یہ بھی آپ سوچ لیں۔ تو آپ ان چیزوں پہ توجہ دیں، اپنا دفاع بھی کریں لیکن عوام الناس کے فائدے کے لیے بھی سوچیں۔ بڑی مہربانی، اللہ حافظ۔